वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज शरीफ की मनी लॉन्ड्रिंग मुकदमे में बरियत पर जश्न। मुस्लिम लीग नून PP 170 वाबडा टाउन में मियां इमरान जावेद की जानिब से मिठाई तकसीम की गई। लाहौर से मजीद जानेंगे वहां पर मौजूद हमारे नुमाइंदे उमर असलम से। उमर असलम, बताएगा इस जश्न के हवाले से। जी, वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ के हवाले से जो आज मनी लॉन्ड्रिंग केस के हवाले से अदालती फ़ैसला आया है, इस पर मुस्लिम लीग नून PP 170 के दफ्तर में मुस्लिम लीग नून के रहनुमा MNA राना मुबशर इकबाल की हिदायत पर जश्न का अहतमाम किया गया, मिठाई तकसीम की गई। मियां इमरान जावेद मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। मियां साहब, क्या कहेंगे? आज ये साबित हो गया कि जो हमारे खिलाफ इतने नालायक लोगों ने जो हमारे खिलाफ जो केसेस बनाए हुए थे, जैसे आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब और हमारे वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज साहब जैसे बरी हुए हैं। जी, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मियां इमरान जावेद का कहना है कि इमरान खान के दौरे हुकूमत में जो है वो मुस्लिम लीग नून की क़यादत पर झूठे मुकदमात बनाए गए। बहुत शुक्रिया। जिम्मेदारी मेरी लेकिन हुक्मरानी किसी और की थी। इमरान खान ने बेख्तियार वज़ीर आज़म होने का एतराफ़ कर लिया। लाहौर में सीनियर सहाफ़ियों से गुफ्तगू में इमरान खान का कहना था 3.5 साल में आधी पावर भी नहीं मिली, ताकत मिलती तो शेरशाह सूरी से मुकाबला कर लेते। अरबों के टैक्स डिफ़ॉल्टर पकड़ते तो वो कहीं और चले जाते और हुक्म कुछ और मिल जाता। जिम्मेदारी मेरी लेकिन हुक्मरानी किसी और की थी। इमरान खान ने बेख्तियार वज़ीर आज़म होने का एतराफ़ कर लिया। लाहौर में सीनियर सहाफ़ियों से गुफ्तगू में इमरान खान का कहना था 3.5 साल में आधी पावर भी नहीं मिली, ताकत मिलती तो शेरशाह सूरी से मुकाबला कर लेते। अरबों के टैक्स डिफ़ॉल्टर पकड़ते तो वो कहीं और चले जाते और हुक्म कुछ और मिल जाता। इमरान खान ने ये बात आज सीनियर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कही। उनकी जानिब से कहा गया कि ज़िम्मेदारी मेरी लेकिन हुक्मरानी किसी और की थी। इसी पर बात करते हैं, सीनियर तज़ियाकार मियां ताहिर साहब ने हमें ज्वाइन किया है। मियां ताहिर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। साबिक वज़ीर आज़म की जानिब से आज गुफ्तगू की गई है और उनका कहना है कि वज़ीर आज़म तो मैं था लेकिन हुक्मरानी कोई और कर रहा था। कैसे देखते हैं आज के इस बयान को? बड़े जी, हम क्या कहें, किस तरह से देखना है इसको। मैं तो कहूँगा कि तारीख की नज़र में देखूं तो आज मुझे बिलावल भुट्टो का माथा चूमने को दिल चाहता है कि बिलावल भुट्टो ने जो पहले दिन कह दिया था वज़ीर आज़म सिलेक्ट, आज उन्होंने खुद को तस्लीम कर लिया। मतलब जो मुखालिफिन कहते थे कि ये कठपुतली है, ये हुक्मरान नहीं है, ये किसी के इशारों पे चलता है, आज उन्होंने तस्लीम कर लिया है कि मैं कठपुतली था। तो मतलब जो मुखालिफिन कह रहे थे आज वो उसको तस्लीम कर रहे हैं। ये आहिस्ता आहिस्ता और बहुत कुछ तस्लीम करेंगे। सवाल यहाँ ये उठता है कि भाई अगर आप कठपुतली थे, आप खुद हुक्मरानी नहीं कर रहे थे, पहली बात तो ये है कि 3.5 साल आप फिर उस सीट से क्यों चमटे रहे? आपने क्यों नहीं बताया आवाम को, कौम को, और फिर आप क्यों छोड़ के नहीं आए? और फिर ये कि जब आपको जमहूरी तरीके से निकाला जा रहा था, जब आपको वोट आउट किया जा रहा था, जब आपके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मूव आई थी, तो आप क्यों इतना शोर डाल रहे थे? आपको तो बखुशी बाहर निकल जाना चाहिए था कि ठीक है भाई, ये तो मेरे पास तो पहले ही कुछ नहीं है, तो ठीक है आप मुझे निकाल रहे हैं तो मैं जा रहा हूँ। आपने तो साजिश का बयानिया गढ़ा, साजिश, बैरूनी साजिश का बयानिया गढ़ा। आपने उस साजिश के तहत कासिम सूरी को और अपने स्पीकर को, अपने सदर को इस्तेमाल किया। आपने असम्बलियां तोड़ी, कानून आइन को तोड़ा, बगावत के मुर्तकब हुए आप। और फिर ये है कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को जिस नहज पर ले गए, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के साथ, पाकिस्तान के साथ जो आपने हाथ किया है अमेरिका के हवाले से बातें करके, बेबुनियाद बातें करके, आज आप वो भी मान रहे हैं ना कि बेबुनियाद बात है कि मेरे खिलाफ साजिश हुई है। अगर आपके खिलाफ, आप कठपुतली थे तो आपके खिलाफ साजिश करने की किसी को क्या जरूरत थी? आप तो फिर वही कर रहे थे जो वो चाह रहे थे। और आप कठपुतली थे तो फिर आपने साजिश, उसको साजिश क्यों कहा? भाई आप क्यों नहीं निकल आए? ये एक वक्त था, यही इमरान खान कहा करते थे कि मैं ऐसा वजीर आजम क्यों बनूं जो एजेंसियों के कंट्रोल में हो, जो एस्टेब्लिशमेंट के कंट्रोल में हो, जिसे कोई और चला रहा हो, जिसकी अपनी मर्जी ना। फिर एक मौके पे इसी इमरान खान साहब ने कहा था कि जनाब मैं उस DGISI और उस आर्मी चीफ को बरतरफ क्यों ना कर दूं जो मेरी बात ना माने। ये उस वक्त की लीडरशिप, नून लीग की लीडरशिप की तरफ से आए हुए एक बयान के जवाब में ये हजरत कह रहे थे। तो फिर भैया आप बरतरफ कर देते, आप जो आपको आपकी जो डोरियां हिला रहे थे आप उनको फारिग कर देते। आपने नहीं किया, इसका मतलब आप कठपुतली थे।
تو مبارک ہو بلاول بھٹو زرداری کہ ان کا آج پہلے دن کے کہے ہوئے لفظ جو ہیں وہ انہوں نے خود اس کو مان لیا ہے. بالکل، بلاول بھٹو کی جانب سے اس چیز کی نشاندہی پہلے سے کل دی گئی تھی کہ عمران خان سلیکٹڈ ہیں. بہت شکریہ آپ کا میاں طاہر صاحب وقت دینے کے لیے. وزیر دفاع خواجہ آصف نے عمران خان کے بیان کو آڑے ہاتھوں لے لیا. ٹویٹر پر جاری بیان میں خواجہ آصف نے کہا اقتدار تمہارا نہیں تھا، حکمران کوئی اور تھا تو تم شرم حیا کر لیتے، کرسی چھوڑ دیتے، آخری دن تک کیوں چمٹے رہے، ترلے منتیں کرتے رہے، اب بھی ملاقاتیں کرتے ہو، معافیاں مانگتے ہو اور اقتدار کی بھیک مانگتے ہو. ذمہ داری واقعی آپ کی تھی، لیکن حکمرانی بشرا بی بی اور فرحہ گوگی کی تھی. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں آدھی پاور کے ساتھ لوٹ مار کا یہ عالم تھا، پوری مل جاتی تو اللہ ہی حافظ تھا. قوم کو آدھی پاور کا 4 سال کیوں نہیں بتایا؟ آدھی پاور سے توشہ خانہ لوٹا، آدھی پاور سے غیر قانونی فنڈنگ لی اور آدھی پاور سے کشمیر کا سودا کیا. تم نے اپنی پوری پاور مخالفین کے خلاف سیاسی انتقام کے لیے استعمال کی. عمران خان اب دوبارہ اقتدار میں نہیں آ سکے گا. نیازی کا سائفر ڈرامہ اختتام کو پہنچ گیا. عمران نیازی پاکستان کے خلاف سازش ہے. مولانا فضل الرحمان کا تخت بھائی میں جلسے سے خطاب، کہا عمران خان نے ملک دشمنوں سے فنڈنگ لی. اقتدار میں لانے کے لیے سازش کی گئی. آپ کا اپنا صدر مملکت کل بیان دے رہا تھا نہیں سازش وازش کی تو کوئی بات نہیں تھی. بین الاقوامی پاکستان کے دشمنوں نے آپ کو فنڈنگ دے کر پاکستان کا حکمران بنایا اور آج الیکشن کمیشن میں آپ کی وہ چوری دنیا کے سامنے دست بام ہو گئی. تم نے پاکستان کو IMF کے ہاتھوں بیچا. جب باہر کا پیسہ پاکستان میں آیا اور چائنا نے پاکستان میں سرمایہ کاری کی، سی پیک کا منصوبہ لایا جو امریکہ کے لیے قابل قبول نہیں تھا، تو آپ کو لایا گیا اور آپ نے اس ملک کو جام کر کے رکھ دیا. عمران خان کے ہائی کورٹ میں گرفتاری کی پیشکش پر ارکان پارلیمنٹ بھی بیان پر گہما گہمی کرتے نظر آئے. کہتے ہیں قانون کو اپنا رستہ بنانا چاہیے. ارکین پارلیمنٹ کا عمران خان کی پیشکش پر مزید کیا کہنا ہے، آئیے جانتے ہیں. عمران خان کہتے ہیں ہو سکتا ہے مجھے گرفتار کر لیا جائے، میں جیل جانے کو تیار ہوں. اس پر ارکان پارلیمنٹ کیا کہتے ہیں، آئیے انہی سے جانتے ہیں. گرفتار ہونے سے تو سیاستدان کا تو یہ کام رہا ہے. کون سا سیاستدان گرفتار نہیں ہوا؟ پھانسی پہ بھی چڑھا سیاستدان، مارا بھی گیا، قتل بھی ہو گیا. مجھے پتہ ہے یہ کون سی بات ہے، کیا فرق پڑتا ہے؟ ہم نے جو بھی کرنے قانون کے تحت کرنے. And if he's going to be guilty, then he will be arrested. میں تو بلیو ہی نہیں کرتا گرفتاری. میں تو کہتا ہوں پولیٹیکلی میچ ایک دوسرے سے مقابلہ ہونا چاہیے. مفاہمت تو ہر وقت ہونی چاہیے اور ڈائلاگ کے راستے کبھی بھی سیاستدان کبھی نہ بند کرتے ہیں اور نہ بند ہونے چاہیے. نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ رات کو شاید ڈرونے خواب دیکھتے ہیں. عمران خان کوئی قانون اور آئین سے بالا تر ہیں، مبرہ ہیں وہ. مطلب وہ سب کچھ کر سکتے ہیں پر وہ گرفتار نہیں ہوں گے. باقی ہر بندہ کچھ نہ بھی کرے تو گرفتار ہو جائے گا. ان کو اپنے کرتوتوں کا پتہ ہے کہ میں نے کیا کیا کرامات کیے ہیں، تو پھر اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے گرفتار کیا جا سکتا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ شکار کو دوڑا کے مارنے میں مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ یہ رانا ثناء اللہ صاحب سے آپ کی توسط کہنا چاہ رہا ہوں، اس کو گرفتار نہ کروں، اس کو تھوڑا دوڑائے. اور ارکان پارلیمنٹ عمران خان کو مزاحمت کی بجائے مفاہمت کی سیاست کا مشورہ دے رہے ہیں. کیا آئندہ آنے والی سیاست میں عمران خان اس مشورے پر عمل درآمد کریں گے یا نہیں، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا. کیمرہ مین اسماعیل مرزا کے ساتھ محسن الملک، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد. بتائیں کہ صدر مملکت عارف الوی نے بھی کہہ دیا کہ وہ سائفر بیانیے سے متفق نہیں. عمران خان انتہا پسندی کی سیاست کر رہے ہیں اور کارکنوں سے ہٹلر کی طرح حلف لے رہے ہیں. وفاقی وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی شہری رحمان کی نیوز کانفرنس، کہا سیلاب متاثرین میں اب تک 65 ارب روپے تقسیم کیے جا چکے. یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ ہمارے عوام کو، خاص طور سے نوجوان نسل کو لانگ مارچز پر آمادہ کر رہے ہیں.
لوگوں کو جا جا کے اپنے جہاں حکمرانی ہے صوبوں میں حلف لے رہے ہیں، اور بڑا خطرناک سا حلف لیتے ہیں وہ، جو وائمار جرمنی میں لیا جاتا تھا. اور وہ کہتے تھے، لوگ کہتے تھے یہ تو مقبول ہیں، تو مقبولیت ان کو کہاں لے گئی، ان کے ملک کو کہاں لے گئی، اور پاکستان اور ساری دنیا کی حیوانیت سامنے لے آئی. اب آپ دیکھیے کہ اس وقت وہ کہہ رہے ہیں کہ میں چاہتا ہوں، اور روز جلسہ کر رہے ہیں، چھوٹے جلسے ہو رہے ہیں، لانگ مارچ میں لوگ آمادہ نہیں ہو رہے ہیں، تو حلف لے لے کے ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ آئیں. لیکن سینہ زوری اتنی ہے کہ کہتے ہیں کہ ہم سائفر میں بھی، ایک انہوں نے سائفر جو کیا، میں تو ان کو سائفر گیٹ کہتی ہوں، سائفر کا انہوں نے بنیاد بنائی نا کہ میری حکومت اس لیے نکالی گئی، سازش کی وجہ سے نکالی گئی. تو سب سے بڑے ڈیپ فیک تو وہ ہیں، کہتے ہیں فیکس میرے بن رہے ہیں، سب سے بڑے ڈیپ فیک وہ خود ہے کہ یہ، اور وہ سائفر جو ہے انہوں نے غائب بھی کر دیا، پی ایم ہاؤس نے سائفر غائب بھی کر دیا. 6 اس طرح کے ٹیلی گرام جاتے ہیں جن اداروں کے پاس، اس کا چھٹا یعنی پی ایم ہاؤس کا جو مین ہوتا ہے وہ غائب ہے. سندھ حکومت نے کراچی کے بلدیاتی انتخابات پھر ملتوی کرنے کی درخواست دے دی. سندھ حکومت نے صوبائی الیکشن کمشنر کو خط لکھ دیا. خط میں موقف اختیار کیا گیا کہ کراچی کے بلدیاتی انتخابات کم سے کم 3 ماہ ملتوی کیے جائیں. الیکشن ملتوی نہیں ہو سکتے تو 2 مراحل میں کرائے جائیں. پہلے مرحلے میں 3 اضلاع اور دوسرے میں 4 اضلاع کے بلدیاتی انتخابات کرانے کی درخواست کی گئی ہے. خط میں کہا گیا ہے کہ سیلاب زدہ علاقوں میں امدادی کارروائیوں کے باعث سیکیورٹی اہلکار دستیاب نہیں. اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا. باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے 24 نیوز HD.